مفاد عامہ سے متعلق اہم کیسز کی سماعت چیف جسٹس ثاقب نثار سپریم کورٹ رجسٹری پہنچ گئے. دو رکنی بینچ میں جسٹس اعجاز الحسن بھی شامل. وزیر صحت یاسمین راشد چیف سیکرٹری اٹرنی جنرل کو نوٹس جاری. آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا الزام. نیب کی شہباز شریف سے جیل میں تفتیش کے لیے احتساب عدالت میں درخواست. شہباز شریف کے اثاثے ذرائع آمدن سے مطابقت نہیں رکھتے. نیب حمزہ شہباز اور سلمان شہباز کے خلاف تحقیقات کر رہا ہے نیب حکام. 2007 سے 2018 تک کے اکاؤنٹس اور جائیداد کا ریکارڈ مل چکا. جائیداد اکاؤنٹس اور زیر استعمال گاڑیوں کی تفصیلات شامل. احتساب عدالت میں خواجہ برادران کی پیشی. جوڈیشل کمپلیکس کے اطراف میں تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند کر دیے گئے. جوڈیشل کمپلیکس کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات. جوڈیشل کمپلیکس کے اندر رینجرز کے دستے ڈیوٹی پر معمور. سالے نو کی پہلی بارش. شہر دھل گیا. سردی میں اضافہ ہو گیا. دھند کی چھٹی ہو گئی. آزادی چوک گلبرگ ٹاؤن شپ ستوکتلا ڈیویس روڈ گھڑی شاہو نسبت روڈ سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں بادل کھل کر برسے. آسمان پر سرمئی بادل منڈلانے لگے. ٹھنڈی ہواؤں کے پھیرے. درجہ حرارت 8 ڈگری پر آ گیا. محکمہ موسمیات نے وقفے وقفے سے بارش کی نوید سنا دی. موسم سرد اور سوئی گیس اور ایل پی جی نایاب. سوئی گیس کی بندش سے عوام اذیت کا شکار. خواتین کا کھانا پکانا بھی دشوار. ہوٹل سے کھانا منگوانے پر مجبور. شہری مافیا کے رحم و کرم پر ایل پی جی قلت. گاڑی چلے اور نہ گھر. شہری در بدر 115 روپے کے سرکاری ریٹ پر ملنے والی ایل پی جی غائب. بلیک میں 170 سے 180 روپے میں فروخت. ستم اور ابھی جاں باقی ہے. مہنگائی میں پسے عوام پر ایک اور بار. میٹھا بھی مہنگا ہو گیا. مافیا نے چینی کی قیمت میں 5 روپے فی کلو اضافہ کر دیا. انتظامیہ ناکام. شوگر مافیا کی ملی بھگت. ایک کے بعد ایک نئی مصیبت. سرکاری لسٹ ریٹ لسٹ میں چینی کی قیمت 55 روپے فی کلو مقرر جبکہ دکانوں پر 60 روپے میں فروخت ہونے لگی. 50 کلو چینی کے تھیلے کی قیمت 2750 روپے تک جا پہنچی. کوڑے کے خلاف جنگ. لاہور نیوز کے سنگ. باغوں کا شہر کچرا کچرا. لاہور نیوز نے انتظامیہ کو جگایا. سڑکوں گلیوں اور چوراہوں کی صفائی شروع. صفائی ورکرز اور ایل ڈبلیو ایم سی کی گاڑیاں کوڑا اٹھانے لگیں. ادھر لاہور نیوز کی خبر پر انتظامیہ کی پھرتیاں. نا کی صفائی پر 3 سپروائزر معطل. زونل آفیسر پترس کرم اور علی رضا کو شوکاز نوٹس جاری. آپ کی خدمت میں لاہور نیوز ایک قدم اور آگے. اگر آپ صفائی کے معاملات پر سخت پریشان ہیں. گندگی اور تعفن سے آپ کا علاقہ کچرا کنڈی بن چکا ہے. کوڑے اور گندگی کی فوری فوٹیج یا تصویر بنائیں اور بھیج دیں لاہور نیوز کے اس نمبر پر 03444450192. عوامی خدمت ہے بہانہ. لاہور نیوز آپ کے شانہ بشانہ.